بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سب سے پہلے درود و سلام اللهم صل وسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلي وصحبه صلى الله عليه وآله وسلم میں ہوں محمد عمران موجود ہوں سعودی عرب میں جو لوگ حج 2024 میں اپلائی کر چکے ہیں جن کے نام آ گئے ہیں اور کچھ لوگوں کے نام نہیں ہے ان کو پیسے بھی واپس مل گئے ہیں لیکن جو لوگ حج 2024 میں اپلائی بھی کر چکے ہیں ان کا نام بھی آ گیا ہے اور وہ کسی مجبوری سے حج پہ نہیں جانا چاہتے یا وہ اپنی جگہ کسی اپنے بہن بھائی رشتہ دار کو حج پہ بھیجنا چاہتے ہیں تو آج کی ویڈیو میں پیسے ریفنڈ کرنے کا یا اپنی جگہ کسی اور بھیجنے کا مکمل تر طریقہ بتاؤں گا تو اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائب لازمی کر لیں کیونکہ حج 2024 کی آنے والی جو بھی لیٹسٹ اپ ڈیٹ ہوتی ہے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہتا ہوں تو اسی دعا کے ساتھ آج کی ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں جو لوگ حج اور عمرہ کی خواہش رکھتے ہیں اللہ پاک تمام لوگوں کی تمام تر خواہشات کو قبول و منظور فرمائے اور جو لوگ مشکلات پریشانیوں میں اللہ پاک تمام لوگوں کی تمام تر مشکلات پریشانیاں آسان فرمائے کمنٹ سیکشن میں آمین لکھ دے شاید آپ کا بولا ہوا ایک آمین یہ دعا تمام لوگوں کے لیے قبول ہو جائے تو سب سے پہلے نمبر پہ جو لوگ ریفنڈ کروانا چاہتے ہیں اپنے پیسے کسی مجبوری کی وجہ سے کسی کی ڈیتھ ہو جاتی ہے یا کسی کو جاب کا مسئلہ ہے یا کوئی بھی آپ کا مسئلہ مسائل ہے تو آپ نے منسٹری کو ایک اپلیکیشن لکھنی ہے اس اپلیکیشن کے اندر آپ کا جو بھی مسئلہ مسائل ہے اس کو پروف آپ نے ساتھ لکھنا ہے تو اگر آپ کا جینون ہوگا تو انشاءاللہ آپ کے پیسے ریفنڈ ہو جائیں گے یہاں پہ ایک ضروری چیز بتاتا ہوں مجھے کل ایک سوال آیا تھا ایک حاج صاحب پوچھ رہے تھے کہ حج کی فلائٹوں میں جیسا کہ ہم نہیں جا سکتے یا کسی مجبوری کے تحت ہم حج پہ نہیں جا سکتے کیا ہمیں پیسے ریفنڈ ملیں گے یا ریفنڈ ملیں گے تو کتنے کٹوتی وغیرہ ہوگی یا کیا طریقہ کار ہوگا حج کی فلائٹ سے پہلے آپ نے لازمی طور پہ منسٹری کو انفارم کرنا ہے اگر آپ نے انفارم نہیں کیا اور حج کی فلائٹیں چلی گئی اور آپ نے نہیں بتایا منسٹری کو تو بعد میں آپ کو کوئی بھی ریفنڈ نہیں ہوگا اگر آپ حج 2024 کے پیسے ریفنڈ کروانا چاہتے تو آپ نے ایک اپلیکیشن لکھنی ہے اکاؤنٹ آفیسر کے نام پہ اس میں آپ نے سب سے پہلے اپنا پرپز بتانا ہے کہ آپ نے پیسے ریفنڈ کروانے ہیں اپنا نام اپلیکیشن نمبر اپنا ایڈریس درخواست کے جو آپ کا نمبر ہے اس کے بعد آپ نے اتھینٹک جو آپ کا پرابلم ہے وہ ساتھ رسید بھی اٹیچ کرنی ہے اس کے بعد تاریخ اور تمام تر چیزیں آپ نے اٹیچ کرنی ہے ضروری ڈاکومنٹس ہیں جو آپ نے اپلیکیشن کے ساتھ اٹیچ کرنے ہیں اس میں ہے جیسے آپ نے حج کی اپلیکیشن جمع کروائی تو آپ کو کمپیوٹرائز رسید ملی ہوگی وہ جمع کروانی ہے اپنے پاسپورٹ کی کاپی آئی ڈی کارڈ کی کاپی اور اس کے علاوہ جیسا کہ ڈیتھ سرٹیفکیٹ اگر کسی کی فوت کی ہو گئی ہے یا آپ کا کوئی ضروری مسئلہ مسائل میڈیکل سرٹیفکیٹ ہے تو آپ نے وہ ساتھ اٹیچ کرنا ہے یہ تمام تر ڈاکومنٹس آپ نے اسلام آباد وزارت مذہبی امور کے آفس میں بھیجنے ہیں تو آپ نے اکاؤنٹ آفیسر کے نام یہ اپلیکیشن لکھنی ہے اگر آپ کا اتھینٹک پرابلم ہوگا تو جو آپ کے پیسے ہیں وہ آپ کے اکاؤنٹ میں ریفنڈ ہو جائیں گے حج 2024 میں آپ نے اپلائی کیا ہوا ہے اور کوئی رشتہ دار یا کوئی بہن بھائی یا کسی مجبوری کی وجہ سے نہیں جانا چاہتا وہ کسی دوسرے بہن بھائی رشتہ دار کو بھیجنا چاہتا ہے تو کس کس کو بھیج سکتا ہے اور کیا اس کا طریقہ کار ہوتا ہے سب سے پہلے ہم یہ چیزیں دیکھ لیتے ہیں حج 2024 میں آپ اپنی جگہ کسی رشتہ دار بہن بھائی یا کسی جاننے والے کو بھیجنا چاہتے ہیں تو آپ نے پیسے ریفنڈ کی اپلیکیشن لکھنی ہے لیکن اس میں آپ جس رشتہ دار کو بھیجنا چاہتے ہیں اس کو اتھرائز کریں گے کہ یہ رقم اس کے اکاؤنٹ میں منتقل کی جائے تو اس کا کیا طریقہ ہوگا سب سے پہلے ہم دیکھ لیتے ہیں آپ کس کس کو بھیج سکتے ہیں آپ دادا دادی کو بھیج سکتے ہیں نانا نانی کو ساس اور سسر کو بھیج سکتے ہیں چاچا چاچی کو بھیج سکتے ہیں اس کے علاوہ ماموں اور مامی کو بھیج سکتے ہیں بھتیجا اور بھتیجی کو بھیج سکتے ہیں بھانجا اور بھانجی کو بھیج سکتے ہیں پوتا اور پوتی کو بھیج سکتے ہیں نواسا اور نواسی کو بھی بھیج سکتے ہیں داماد اور بہو کو بھی بھیج سکتے ہیں پھپھا اور پھوپھی کو بھی بھیج سکتے ہیں اس کے علاوہ خالہ اور خالو کو بھی آپ بھیج سکتے ہیں اس کا طریقہ کار یہ ہے آپ نے درخواست لکھنی ہے درخواست برائے منسوخی ریفنڈ حج 2024 کا فارم آپ کو منسٹری کی ویب سائٹ سے مل جائے گا یہ اپلیکیشن آپ نے اکاؤنٹ آفیسر کے نام وزارت مذہبی امور کوئسار بلاک سیکٹریٹ پہلی منزل اسلام آباد کے نام پہ آپ نے بھیجنی ہے آپ کا جو رشتے دار بہن بھائی ہے جو بھی نیا جا رہا ہے تو اس کو محرم کا اگر مسئلہ مسائل نہیں ہوگا تو آپ کو اتھرائزیشن کا ایک لیٹر منسٹری کی طرف سے موصول ہوگا وہ لیٹر آپ نے جا کے بینک میں جمع کروانا ہے تو آپ کے جو اکاؤنٹ کے پیسے ہیں وہ آپ جس رشتہ دار کو بھیجنا چاہ رہے ہیں اس کے اکاؤنٹ میں منتقل ہو جائیں گے تو اسی طریقے سے آپ کے ڈاکومنٹ جمع ہوں گے اور اسی طریقے سے آپ کی اپلیکیشن سبمٹ ہو جائے گی اب ہم دیکھ لیتے ہیں آپ نے متبادل اپنے جس ساتھی کو بھیجنا ہے اس کے لیے اپلیکیشن کیسے لکھنی ہے منسٹری کو کیسے سینڈ کرنی ہے
ये एप्लीकेशन आपने मिनिस्ट्री की वेबसाइट से डाउनलोड कर लेना। अगर ये तमाम तरह डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको मिल जाएंगे, और अगर मुझे कमेंट करेंगे तो मैं आपको पर्सनली भी सेंड कर दूंगा। तो सबसे ऊपर जो है ना, आपने उसकी नाम, पासपोर्ट, शनाख्ती कार्ड नंबर और तमाम तरह चीजें दर्ज हो जाएंगी, और आपके साथ उसका क्या रिश्ता है वो भी यहाँ पे दर्ज होगा। इसके बाद रकम रिफंड दरखास्त गुजार की डिटेल आएगी, यानी कि आपकी डिटेल आएगी वहां पे, आपका नाम और उसके अलावा हज पे ना जाने की वजह और फिंगर और तमाम तरह चीजें आपने दर्ज कर देनी है। एप्लीकेशन के साथ जो जरूरी डॉक्यूमेंट्स आपने भेजने हैं, आपने जब हज 2024 की एप्लीकेशन जमा करवाई थी तो आपको एक स्लिप मिली थी कंप्यूटराइज, वो आईडी कार्ड, और उसके अलावा आपने एथराइजेशन का एक लेटर बनाना है कि आप जिसको भेज रहे हैं उसको एथराइज करेंगे कि वो मेरे पैसों का जिम्मेदार होगा, आप उसको पैसे देना चाहते हैं। और उसके अलावा आपका जो भी मसला मसाइल है, अगर वो जेन्युइन होगा, आप किस वजह से नहीं जाना चाहते, तो इस हवाले से एक कमेटी होती है, वो आपके तमाम तर चीजों को देखेगी और मिनिस्ट्री एक लेटर इशू करके आपके नाम पे भेज देगी। वो लेटर आपने जाके बैंक में जमा करवाना है। तो जो रिश्तेदार बहन भाई हज पे जाना चाह रहा होगा, उसने अपने जैसे हज की एप्लीकेशन जमा करवाते हैं वैसे ही तमाम तरह डॉक्यूमेंट्स बैंक में ही जमा करवाएंगे। उसके बाद आपका नेक्स्ट जो भी मराइल होगा वो आपको बैंक में नुमाइंदा बता देगा। उम्मीद है आज की वीडियो आपको अच्छी लगी, अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लें। मेरी यही कोशिश होती है हज 2024 के आने वाले जो भी मसला मसाइल होता है उसके ऊपर मैं वीडियो बनाता रहता हूँ। इसके अलावा भी अगर आपका कोई मसला मसाइल है तो कमेंट सेक्शन में दर्ज कर दीजिए, अगर उस पर वीडियो बनानी होगी तो इंशाल्लाह मैं जरूर वीडियो बनाऊंगा, वरना वहां पर भी आपको जवाब दे दिया जाएगा। मुझे और मेरी फैमिली को अपनी दुआओं में शामिल रखिएगा। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।